الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه. وہ جو اللہ سے کیے ہوئے عہد کو پختہ کرنے کے بعد بھی توڑ دیتے ہیں. ويقطعون ما امر الله به ان يوصل ويفسدون في الارض. اور جن رشتوں کو اللہ تعالیٰ نے جوڑنے کا حکم دیا ہے انہیں کاٹ ڈالتے ہیں اور زمین میں فساد مچاتے ہیں. اولئك هم الخاسرون. ایسے ہی لوگ بڑا نقصان اٹھانے والے ہیں.